नाज़रीन ग्रामी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम हज़रात बखैर आफियत होंगे। तो नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे। आज हम आपको सिर्फ दो क्लिप दिखाएंगे। एक तो ये जो क्लिप आप देख रहे हैं इस वक्त, जो तस्वीरें दिख रही हैं, एक ये क्लिप हम आपको सुनवाएंगे। इसमें जो है ये सहाबा किराम की शान में गुस्ताखियाँ कर रहे हैं। ये पाकिस्तान के हैं, इनका नाम मोहम्मद अली मिर्ज़ा जहलवी है, पाकिस्तान के रहने वाले हैं। एक तो हम इनकी क्लिप दिखाएंगे अभी आपको, उसके बाद एक गाज़ी मिल्लत की हम क्लिप आपको दिखाएंगे। इन्होंने जो गुस्ताखियाँ सहाबा किराम की शान में की हैं और ताबईन किराम की शान में जो गुस्ताखियाँ की हैं, उसका जवाब आपको गाज़ी मिल्लत की वीडियो में बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। गाज़ी मिल्लत की वीडियो भी आप ज़रूर देखें। गाज़ी मिल्लत यानी कि हज़रत सैयद हाशमी मियाँ साहब, उनकी वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपको सहाबा किराम की शान का बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा, सहाबा किराम की शान कितनी बुलंद व बाला है। पहले हम आपको ये क्लिप दिखाते हैं, उसके बाद आगे बात करते हैं। और झूठ बोलने के माहिर थे ताबीन, और नेकोकार भी रज के थे और झूठे भी रज के थे। झूठी हदीसें घड़ने के और झूठ बोलने के माहिर थे ताबीन, और नेकोकार भी रज के थे और झूठे भी रज के। साहबा को तो एक सवाब मिलता था, वो जुबानी पढ़ते थे। मोबाइल पे पढ़ने वाले को दो सवाब मिल रहे हैं, क्योंकि अल्फाज देख भी रहे और पढ़ भी रहे। ए फकी जे इंजीनियरिंग करांगे तुहाडे नाल, अल्लाह दे फजल नाल ऐसी इंजीनियरिंग होएगी कि भूल जाओगे सब कुछ। तो आज के दौर में जो मोबाइल से देख के पढ़ रहा है, उसको सहाबा किराम जो जुबानी पढ़ते थे उससे ज्यादा सवाब। आज के दौर में जो मोबाइल से देख के पढ़ रहा है, उसको सहाबा किराम जो जुबानी पढ़ते थे उससे ज्यादा सवाब। आज की डेट में भी अगर कोई किसी सहाबी को अपने इल्म की बुनियाद पे काफिर भी डिक्लेयर कर दे, वो ये समझे कि मेरे नजदीक वो काफिर था, तो इससे ये नहीं होगा कि हम उसकी तकफीर करेंगे। जो हमें काफिर कह रहा है फिर हम हक रखते हैं कि हम उसे काफिर कहें। जो हमें काफिर कह रहा है फिर हम हक रखते हैं कि हम उसे काफिर कहें। और मैंने कई दफा ये गोल्डन कोट अपना बयान किया है लोगों के सामने कि अगर कादियानी हमें काफिर कहना छोड़ दें तो हम उनको काफिर नहीं। जबकि हदीस शरीफ में आता है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कोई भी इंसान अगर उहद पहाड़ के बराबर सोना भी खर्च करे, तो अगर मेरा सहाबी सिर्फ एक मुट्ठी जौ अल्लाह की राह में खर्च कर दे, तो पूरा उहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करने वाला इंसान उसके सवाब को नहीं पहुंच सकता। और ये साहब कह रहे हैं कि जो है सहाबी से ज़्यादा आप लोगों को सवाब मिलता है जब आप कुरान पढ़ते हैं। यानी मोबाइल में देखकर कुरान पढ़ने को सहाबी के पढ़ने से ज़्यादा सवाब बताते हैं। और इनकी जो गुस्ताखियाँ हैं, इसके ताल्लुक़ से अभी मैं जो क्लिप दिखाने वाला हूँ हाशमी मियाँ साहब की, वो क्लिप आपको बहुत गौर से देखनी है और बहुत समझ कर सुननी है। उसमें आपको सहाबा किराम की शान बखूबी मालूम हो जाएगी कि सहाबा किराम की शान क्या है और उनका मर्तबा कितना बुलंद वाला है। ये क्लिप देखें। पहले तुम सहाबी को पहचानो, कई लोग नहीं जानते। सहाबी में बस दो क्वालिटी चाहिए, ओनली टू। वली बनने में बहुत क्वालिटी। आप इधर सब जिंदादार हो, दिन भर रोजा, रात भर इबादत। गौसो ख्वाजा को देख के अंदाजा लगाओ कि वली को क्या क्या करना पड़ता है। मगर सहाबी बनने में बस दो। माथे की आंखों से नबी को देखा, दुनिया से गया तो ईमान के साथ गया। दैट्स ऑल। और दर्जा, हाँ पहले क्लियर कर दूं, आंखों से देखा और मौत अलल इस्लाम, ईमान के साथ गया। अबू जहल ने रसूल को देखा, ईमान के साथ नहीं गया, सहाबी नहीं। वैसे करनी ईमान के साथ गए, नबी को देखा नहीं, वो भी सहाबी नहीं। फिर अंधा कैसे सहाबी बनेगा? ये पॉइंट मेरे दिमाग में अचानक आया कि हाशमी मियाँ जो जन्मजात सूर हैं, क्या बात है, वाह वाह, पैदाइशी अंधे हैं, ब्लाइंड बाय बर्थ, वो सहाबी कैसे बनेंगे? कोई अंधा ईमान वाला नबी के करीब आए, इतना करीब
اتنا قریب آنکھ ہوتی تو دیکھ لیتا، آنکھ ہوتی تو دیکھ لیتا. اب وہ محل دید میں آ گیا، اسے حکم دید مل گیا، اسے دیکھنے کا فیض مل گیا، کیونکہ وہ ایسی جگہ چلا آیا جہاں سے دید آسان تھی، بس آنکھ نہیں تھی. چلو صحابی، اب صحابی کا درجہ 2 لائن. کیسے میں بہت دیر لگے، چلو نام لے لیتا ہوں، جلدی سے پٹ جائے گا. ہر صحابی، وہ صدیق اکبر نمبر 1، اور لاسٹ میں کون صحابی اس کا نام میرے کو نہیں معلوم، وہ درجہ ہی نہیں معلوم، سب کا الگ الگ درجہ ہے. 4 معلوم ہے، 5واں تک تو معلوم نہیں کہ حضرت علی کے بعد 10 مبشرہ میں کس کا نمبر ہے. وہ سعد بن ابی وقاص کا نمبر ہے کہ ابو عبیدہ بن جراح کا نمبر ہے کہ عبد الرحمن بن عوف کا نمبر، آئی ڈونٹ نو. تو جب 4 ہی تک میں ہم سیمت ہیں اور 5واں 6واں 7واں 8واں 9واں 10واں 10 مبشرہ میں سے ہم 5واں چن نہیں پا رہے ہیں، کیا بات ہے. تو ایک دم لاسٹ کا کون ہوگا؟ وہ لاسٹ کا وہی ہوگا، آیا ہوگا نبی کو دیکھا ہوگا، انتقال کر گیا ہوگا، کچھ اور زیادہ ملا نہیں، مگر صحابی تو ہے. وہ آخری صحابی. واہ، 1,24,000 اگر صحابہ ہیں تو 1,24,000 کے بعد والا ایک دم نیچے، جماعت صحابہ میں جو بالکل نیچے، وہ بھی غوث و خواجہ سے افضل ہے. میں نے کہا لاؤ نام، بڑا بڑا نام لے لو تو سبھی کلیئر ہو جائے گا. بایزید بستامی سے افضل ہے، جنید بغدادی سے افضل ہے، عثمان ہارونی سے افضل ہے، خواجہ اجمیری سے افضل ہے، غوث جیلانی سے افضل ہے. کون؟ صحابی. اب سمجھنے کے لیے تقریب فہم کہتے ہیں علماء کرام، ہم کہتے ہیں فار یور انڈرسٹینڈنگ، تم سمجھ سکو. ہندوستان کے سمے کے انوسار صبح 10 بجے ایک آدمی نبی کے پاس آیا. کئے بجے؟ صبح 10 بجے کلمہ پڑھا، گھر گیا 11 بجے انتقال ہو گیا. 10 بجے ایمان لایا، 11 بجے انتقال ہو گیا. صحابی ہے کہ نہیں؟ اور غوث و خواجہ سے افضل ہے. اب مجھے ذرا یہ تو بتاؤ کہ غوث و خواجہ سے کس عمل نے اسے افضل بنایا؟ عمل تو اس کے پاس ہے ہی نہیں. 1 رکعت نماز نہیں پڑھی، روزہ بھی نہیں رکھا، 1 گھنٹے میں زکوٰۃ بھی نہیں ہے. 10 سے 11 کے بیچ میں نہ فجر ہے، نہ ظہر ہے، نہ عصر ہے، نہ مغرب ہے، نہ عشاء ہے. بغیر نماز پڑھے غوث اعظم سے افضل، بغیر عبادت کے غریب نواز سے افضل. وجہ کیا؟ وجہ یہ نہیں ہے کہ صحابی کو درجہ عبادت سے نہیں، نگاہ مصطفیٰ سے ملا ہے. صحابی عمل سے بنتا ہی نہیں. کیا بات ہے، واہ. صحابی عمل سے بنتا ہی نہیں. عالم عمل سے بنے گا، عابد عمل سے بنے گا، زاہد عمل سے بنے گا، غوث عمل سے بنے گا، خواجہ عمل سے بنے گا، اقطاب عمل سے بنے گا، اغواث عمل سے بنے گا، مجدد بنے، محدث بنے، مفسر بنے عمل سے. صحابی عمل سے نہیں بنتے. تو جب صحابی عمل سے بنا ہی نہیں ہے تو صحابی کا عمل دیکھتے کیوں ہو؟ صحابی کے عمل کے پیچھے کیسے پڑ گئے؟ وہ اس کو بنا ہی نہیں اس سے. یہ مائک اوپر نیچے ہوتا ہے، اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا نیت خراب ہے،
ٹائم لیتے ہیں سمجھنے میں، حالانکہ 2-4 بچوں کے باپ ہیں، ہم جلدی سمجھ جانا چاہیے تھا۔ تو اب آپ غور فرمائیں کہ اگر میرا گھر RCC کا بنا ہے تو RCC چیک کرو، میرا گھر مٹی سے بنا ہے، کیا چیک کرو گے؟ مٹی چیک کرو گے کہ کیسی مٹی سے بنا ہے۔ اور جو گھر لکڑی سے بنا ہو، لکڑی چیک کرو، مٹیریل چیک کرو۔ تو صحابی بنا ہے نگاہ مصطفیٰ سے، ماں کا دودھ پیا ہے تو نبی کی نظر چیک کرو۔ تو ناظرین گرامی، اس کلپ میں آپ نے دیکھا، آپ بخوبی سمجھ گئے ہوں گے کہ کون حق پر ہے اور کون جو ہے حق سے الگ ہے، اور ان کا ایک کوڈ بھی رہتا ہے کہ نہ میں وابی، نہ میں وابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی۔ اگر انہوں نے قرآن پڑھا ہے اور قرآن کو پڑھنے کے بعد اگر اس کو سمجھا ہے تو یہ بات کبھی نہیں کہیں گے۔ اس بات کو کہنے کا مطلب ان کا یہ ہے کہ ہم جو ہے علم کتاب سے سیکھتے ہیں، اور ہم جو ہماری سمجھ میں آتا ہے ہم اسی راستے پر چلتے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس کی سب سے پہلی سورت یعنی سورہ فاتحہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، یعنی سیدھے راستے پر چلو۔ اور کون سا راستہ؟ صراط الذین انعمت علیہم، یعنی وہ راستہ جس پر جو ہے انعام ہوا، یعنی بزرگان دین والا راستہ ہمیں اپنانا ہے اور انہی کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ صحابہ اکرام کا راستہ ہمیں اپنانا ہے، صحابہ اکرام کے راستے پر ہمیں چلنا ہے۔ ان جیسے جہلمی انسان کے بتائے ہوئے کسی راستے پر ہمیں نہیں چلنا ہے۔ ہمیں گمراہی میں دھکیلنے والے لوگ ہیں یہ، تو ان سے ہمیں جتنا ہو سکے بچ کے رہنا ہے۔ اور جب آپ صحابہ اکرام کی گستاخی کو نہیں سمجھ سکتے، یہ کس طرح گستاخیاں کر رہے ہیں، تو پھر آپ کیا سمجھ سکتے ہیں؟ تو یہ آپ کو گمراہ کر دیتے ہیں، اس لیے ان سے بچیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس بارے میں فرمایا ہے کہ بدعقیدوں کے پاس نہ جاؤ، ان کے ساتھ نہ رہو، اور ان سے جو ہے میل جول بہت کم رکھو، کیونکہ وہ تمہیں گمراہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے اور ان جیسے جہلمیوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔